الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ ہمارا عنوان تاریخ مدینۃ المنورہ چل رہا ہے, اور اس عنوان کے ضمن کے اندر بات یہاں تک پہنچی تھی کہ مدینۃ المنورہ کے اندر ایمان کی شعائیں کیسے آئی, اور وہ قافلہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گھاٹی میں ملا تھا, اور ان 12 افراد کے ساتھ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو اس قافلے کے ساتھ روانہ کیا تھا, اور یہ قافلہ جب مدینۃ المنورہ واپس آیا, اور آنے کے بعد اس قافلے نے اور خصوصاً مہاجرین میں سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو محنت کی, اس سے پہلے والی جمعہ کو یہ بتایا تھا کہ اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کو مدینۃ المنورہ کے اندر دعوت کا مرکز بنایا. فضائل اسعد بن زرارہ اور جمعہ کی ابتدا اور جمعہ کے متعلق کچھ باتیں گزشتہ جمعہ ہوئی, اس سے پہلے والے جمعہ کو ہوئی. آج جو مجھے بات عرض کرنی ہے وہ یہ بتانا ہے کہ مدینۃ المنورہ کے اندر اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کو جو دعوت کا مرکز بنا کر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کام شروع کیا ہے دعوت کا, وہ اتنا تیزی کے ساتھ چلا, تیز رفتاری کے ساتھ بڑھا کہ کچھ ہی دنوں کے اندر مدینۃ المنورہ کا کوئی گھر ایسا باقی نہ رہا کہ جس کے اندر کوئی نہ کوئی فرد مسلمان نہ ہوا ہو. ان مسلمان ہونے والوں میں سے دو آدمیوں کا ایمان لانا, ایک حضرت اسید بن حضیر اور ایک سعد بن معاذ جو ابھی اسلام کے اندر داخل نہیں ہوئے تھے, ایک مرتبہ بنو ظفر کے ایک باغ کے اندر حضرت اسعد بن زرارہ اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیٹھے ہوئے تھے, اور اس وقت جو لوگ ایمان کے اندر آ گئے تھے وہ لوگ بھی آپ کی مجلس کے اندر شریک تھے. اس وقت اسید اور سعد یہ دونوں چچا زاد بھائی ہیں. اس وقت ایک روایت کے مطابق سعد نے یہ کہا تھا اسید سے کہ اسید تو اور میں ہم دونوں جا کر ان دونوں آدمیوں سے ملے, ایک اسعد بن زرارہ کو اور ایک مصعب بن عمیر کو, کہ بھئی جو حرکتیں تم مدینۃ المنورہ کے اندر کر رہے ہو اور ہمارے قبیلے کے بے وقوف لوگوں کو, یعنی کہ ہمارے قبیلے کے کمزور لوگوں کو جو آپ بے وقوف بنا رہے ہیں, اس حرکت سے آپ باز آ جائے, ایک قول کے مطابق. اور ایک روایت کے مطابق سعد نے اسید سے یہ کہا تھا کہ اسید میرا تو اسعد سے تعلق ہے اور اسعد میرا خالہ زاد بھائی ہے,
اگر وہ میرا تعلق کے اندر سے نہ ہوتا، میرا اس کے ساتھ رشتہ داری نہ ہوتی، تو میں خود ہی جا کر اس کا کام نمٹا دیتا اور اس کو اس حرکت سے روک دیتا، لیکن میں اپنی رشتہ داری کے بنا پر اسعد کے پاس نہیں جا رہا ہوں۔ میں تجھے کہہ رہا ہوں کہ اسے تو جا اور ان دونوں سے کہہ دے کہ باز آ جائے اور اپنی حرکت کو چھوڑ دے اور ہمارے قبیلے کے کمزور لوگوں کو بیوقوف بنانا چھوڑ دے۔ یہ سن کر اسید بن حضیر نے اپنا نیزہ اٹھایا اور نیزہ اٹھا کر گھوڑے پر سوار ہو کر اس باغ پہ جا پہنچا جس باغ کے اندر حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ مارے غصے کے، مارے غضب کے، ان لوگوں کے سامنے کھڑا ہو گیا اور کھڑا ہو کر کہنے لگا کہ دیکھیے، تم دونوں اپنی حرکت کو چھوڑ دو اور ہمارے قبیلے کو، لوگوں کو بہکانا چھوڑ دو اور اس مدینہ سے نکل جاؤ۔ اور ایک روایت کے مطابق اسید نے یہ کہا، اسعد، تمہارا اور ہمارا کیا جھگڑا ہے کہ جس جھگڑے کے بنا پر تو ایک اجنبی کو لے کر مدینہ المنورہ کے اندر آیا ہے اور یہ آ کر ہمارے قبیلے کے کمزور لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے؟ اے اسعد، تو اس کو مدینہ المنورہ سے نکال دے ورنہ کچھ بات اور بگڑ جائے گی۔ یہ بات کہی تو اس وقت حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اسید سے، کیا آپ تھوڑی دیر کے لیے میرے پاس بیٹھیں گے اور ہماری بات کو سنیں گے؟ اگر آپ کو ہماری بات سمجھ میں آ جائے تو مان لینا، اگر سمجھ میں نہ آئے تو کوئی بات نہیں، ہم جانے کے لیے تیار ہیں۔ اس پر اسید یہ کہنے لگا کہ بات تو ٹھیک ہے، انصاف کی بات کہی ہے، سمجھ میں آئے گی تو سمجھیں گے ورنہ چلے جائیں گے۔ اس پر اس عیب حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھ گیا۔ اب اس وقت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ اسلام کی باتیں کہی اور قرآن کریم کی تلاوت کی۔ قرآن تو وہ ہے جو اثر چھوڑ کر جاتا ہے، ایسے تو نہیں جایا کرتا۔ جیسا حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم کی تلاوت کی تو کہنے لگا اسید، یہ تو بڑا اجمل، بہتر، بہترین کلام ہے، اس دین میں شامل ہونے کے لیے اور داخل ہونے کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو اس وقت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اسید، پہلے پاک اور صاف ہو جاؤ، اپنے آپ کو بھی دھو لو، کپڑوں کو بھی پاک اور صاف کر لو، اس کے بعد نماز پڑھ لو اور گواہی دے دو، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ حضرت اسید، کیونکہ روایت ہے، سنن اربعہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس کو حسن کہا ہے، فرمایا آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس آدمی سے گناہ ہو جائے اور گناہ ہو جانے کے بعد وہ اپنے آپ کو پاک و صاف کر لے، نہ لے دھو لے، اچھے کپڑے پہن لے، غسل کر لے اور اس کے بعد دو رکعت صلاۃ توبہ پڑھ لے اور خدا سے اس گناہ کی معافی مانگ لے، اللہ اس گناہ کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہاں بھی صلاۃ توبہ پڑھی حضرت اسید نے۔ خیر، جب آ گئے، نماز پڑھ لی، ایمان کو قبول کر لیا۔ ایمان کے قبول کرنے کے بعد کہتے ہیں اسید، میں اپنے پیچھے ایک ایسے آدمی کو چھوڑ کر آیا ہوں کہ اگر وہ ایمان کے اندر داخل ہو گیا اور اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول کر لیا تو ایک بڑا قبیلہ ایمان کے اندر داخل ہو جائے گا۔ وہ ہے سعد بن معاذ، یہ اسد بن زرارہ کے خالہ زاد بھائی تھے۔ خیر، یہ کہہ کر اسید اپنی سواری پر سوار ہوئے اور اپنے قبیلے کی طرف واپس ہو رہے ہیں۔ جب قبیلے کی طرف واپس ہوئے تو وہاں سعد بن معاذ بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ سعد بن معاذ اپنی محفل والوں سے کہنے لگے کہ جس چہرے کو لے کر اسید یہاں سے گیا تھا، اس چہرے کو لے کر واپس نہیں آ رہا ہے، اس کا چہرہ بدلا ہوا ہے۔ کیونکہ ایمان کی کرنیں تو شائع ہوتی ہے، ایمان کا نور تو ظاہر ہو جاتا ہے کہ اس کے اندر ایمان ہے۔ خیر، اسید آئے اپنی محفل میں، سعد نے فرمایا، کہنے لگے اسے سے کیا پایا؟
تو کہ میں نے تو ان دونوں آدمیوں میں کوئی خرابی نہیں پائی، میں نے ان سے گفتگو کی، وہ لوگ اس بات پر تیار ہے کہ آپ جیسا کہیں ہم اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اسید نے اپنے ایمان کو وہاں پر چھپایا، ظاہر نہیں کیا، لیکن ساتھ ساتھ کے اندر سعد کو وہاں پہنچانا تھا تو ایک بات یہ کہی، لیکن سعد میں نے سنا ہے کہ قبیلہ ہے بنو حارثہ کا ایک بڑا جمگٹھا ہتھیاروں کے ساتھ بے رہا ہے اور تیرے خالازاد بھائی اسعد بن زرارہ پر وہ حملہ کرنے والے ہیں۔ اب یہ تعلقات ہوتے ہیں چچا زاد بھائی کے، خالازاد بھائی کے، خون کی نسبت ہوتی ہے، کبھی ابھار دیتی ہے، اور ان کا گمان یہ ہے صرف تیری عداوت کے بنا پر اسعد بن زرارہ سے تجھے ذلیل کرنے کے لیے، تجھے رسوا کرنے کے لیے وہ اسعد بن زرارہ کو قتل کرنے کے در پہ ہیں۔ یہ سن کر سعد بن معاذ کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہو کر وہی اسید کا نیزہ لے لیا، اور نیزہ لینے کے بعد سواری پر سوار ہو کر اس طرف چل دیے، اور کیا کہتے گئے محفل سے، آپ جانتے ہیں کہ میرے ہتھیار نے کبھی مجھ سے دگا نہیں کیا، یعنی میں جس کی طرف بڑھتا ہوں اس کو ختم کر کے ہی رہتا ہوں، واپس نہیں آتا۔ خیر، یہ کہہ کر سعد بن معاذ آگے بڑھ رہے ہیں، وہاں جا کے دیکھا تو قبیلہ ہے بنو ظفر کے اندر کوئی نظر نہیں آ رہا، یعنی کہ بنو ظفر کے باپ کے اندر صرف یہ دو آدمی بیٹھے ہوئے تھے، مصعب بن عمیر اور اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ خیر، سب سمجھ گئے کہ اسید کا مقصد صرف مجھ کو ان دونوں تک پہنچانے کا تھا، اور کچھ مقصد نہیں تھا۔ سعد بن معاذ وہاں پر پہنچے اور کہنے لگے، ابو امامہ، ابو امامہ یہ اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت تھی، اے ابو امامہ، تجھ سے میرے رشتہ داری کا تعلق نہ ہوتا تو آج میں تجھے ختم کر دیتا، لیکن تم دونوں اپنی حرکت سے باز آ جاؤ اور ہمارے قبیلے کے کمزور لوگوں کو بے وقوف بنانا چھوڑ دو۔ تو اس پر مصعب بن عمیر نے فرمایا، سعد کچھ دیر کے لیے ہمارے پاس بیٹھو گے، کچھ دیر کے لیے ہمارے پاس بیٹھو گے، اگر ہماری بات سمجھ میں آئے تو مان لینا، نہ سمجھ میں آئے تو چلے جانا۔ اب یہ کلمہ کہنا تھا کہ سعد بن معاذ بھی بیٹھ گئے اسید بن عزیر کی طرح۔ اب یہاں پر وہی مصعب بن عمیر نے اسلام کی کچھ باتیں پیش کی اور ساتھ ساتھ کے اندر قرآن کریم کی تلاوت کی۔ یہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا تھا کہ سعد کے دل کے اندر بھی ایمان آ گیا اور کہنے لگا کہ اس دین میں شامل ہونا ہو تو کیا کرنا چاہیے۔ حضرت مصعب بن عمیر نے فرمایا، اٹھو، غسل کرو، اپنے آپ کو پاک و صاف کرو، اور توحید کا اقرار کر لو، اور نماز پڑھ لو صلاۃ التوبہ۔ مصعب بن عمیر کے اس فرمانے پر سعد بن معاذ نے بھی یہی عمل کیا، پاک صاف ہو گئے اور کلمہ توحید کا اقرار کر لیا، اور پھر اپنے قبیلے کی طرف واپس آ رہے ہیں۔ جب واپس آئے تو اس وقت اسید مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو اسید نے کہا، جو چہرہ لے کر سعد گیا تھا وہ چہرہ لے کر واپس نہیں آ رہا، اس کا چہرہ بھی بدل گیا ہے، اس کے اندر اس کے چہرے پر بھی ایمان کا نور آ گیا ہے۔ اب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ یہ سعد بن معاذ نے اپنے قبیلہ بنو عبد الاشل پورے قبیلے کے سردار تھے، سردار ہونے کے ناطے پر اپنے قبیلے سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے قبیلے والوں، تم مجھے کیسا پاتے ہو؟ تو کہا، ہم تو آپ کو بڑے اشرف شریف سمجھتے ہیں اور آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ تو اس وقت سعد بن معاذ نے کہا، اے قبیلے والوں، میں تمہیں اس بات کا حکم کرتا ہوں کہ تم سارے کے سارے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کر لو اور ایک اللہ کی وحدانیت کو قبول کر لو۔ یہ کہنا تھا کہ شام نہیں ہوئی تھی، مورخین کہتے ہیں کہ سارا کے سارا قبیلہ اسلام کے اندر داخل ہو گیا، سارا کے سارا قبیلہ۔ لیکن مورخین نے لکھا ہے ایک آدمی اسلام میں داخل نہیں ہوا، اس کا نام تھا عمر بن ثابت، اس کا لقب تھا اسیر۔ یہ کب ایمان کے اندر داخل ہوئے؟ غزوائے احد کے موقع پر۔ غزوائے احد میں کیسے اسلام میں داخل ہوئے؟ غزوائے احد کے موقع پر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم
جب جنگ کے میدان کی تیاری کرنے لگے اس وقت عسیری اس بنا پر ایمان کے اندر داخل نہیں ہوئے تھے. سنن ابی داؤد کی روایت ہے کہ ان کا کاروبار سود کا لین دین تھا اور قرضداروں کو بہت سارا قرضہ دیا تھا کہ جس کے بنا پر وہ اپنا قرضہ وصول کرنے کے منتظر تھے کہ جب سارا کے سارا قرضہ میرا وصول ہو جائے گا اس وقت میں ایمان کے اندر داخل ہو جاؤں گا. مورخین لکھا ہے سنن ابی داؤد کی روایت ہے غزوہ احد کے موقع پر عسیرم کا سارا قرضہ وصول ہو گیا اور آقا مکی و مدنی پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کر جنگ احد کی طرف بڑھ رہے ہیں. قبیلہ عبد الاشہر بھی سارا کے سارا آ چکا ہے کیونکہ ایمان کے اندر داخل ہو چکا تھا. جب اپنے محل پر عسیرم پہنچا ہے تو محلے کے اندر سناٹا پایا, پوچھنے لگا میرا قبیلہ کہاں گیا. فرمانے لگے کہ آپ کا قبیلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر میدان احد کے اندر پہنچا ہوا ہے, جنگ احد قائم ہونے والی ہے. اس وقت عسیرم نے اپنی سواری کو تیار کیا, نیزہ اٹھایا, زیرہ پانی اور احد پر پہنچ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی. فرمانے لگا عسیرم اے اللہ کے رسول پہلے مسلمان ہو جاؤں کہ پہلے لڑنے پہنچ جاؤں. اللہ کے رسول نے فرمایا دونوں کام کرنے ہیں, آج تجھے ایمان بھی قبول کرنا ہے اور آج تجھے جنگ کے اندر شریک بھی ہونا ہے. اس وقت عسیرم نے کلمہ پڑھ لیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہ کلمہ پڑھا اور اللہ کے رسول سے فرمانے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایک بھی نماز نہیں پڑھی ہے, کیا میرے لیے بہتر تو ہوگا کہ میں جنگ کے اندر شریک ہو جاؤں. اللہ کے رسول نے فرمایا جی ہاں تیرے لیے بہتر ہوگا. او عسیرم کفار کے لشکر کے ساتھ لڑ رہا ہے, یہاں تک کہ اتنا زخمی ہو گیا کہ کھڑے ہونے کی بھی تاب نہ رہی. جب قبیلہ عبد الاشل اپنے شہداء کی لاشوں کی تلاش کے اندر نکلے ہیں اور مردوں کے اندر دیکھا تو اس وقت عسیرم بھی پڑا ہوا تھا, لیکن عسیرم کے اندر کچھ سانس باقی تھی. اس کو اٹھایا گیا, سارے کے سارے حیران و پریشان ہیں کہ عسیرم قوم کی حمیت کے خاطر آ پہنچا ہے, کیونکہ ان کو پتا نہیں تھا کہ عسیرم نے توحید کو مان لیا ہے, عسیرم نے کالی کملی والی کی رسالت کو تسلیم کر لیا ہے. صحابہ حیران ہے, قبیلہ بھی حیران ہے کہ عسیرم ہمارے ساتھ شریک کیسے ہو گیا, ہمارے مجمع میں کیسے پہنچ گیا. عسیرم کو اٹھایا گیا, قبیلہ میں پہنچایا گیا, مکان پر پہنچایا گیا. اس وقت سعد بن مال جو اس قبیلے کے سردار تھے جب انہیں پتا چلا تو ان کی بہن سے پوچھا, ان کی بہن نے سارا واقعہ سنایا. سعد بن مال جب عسیرم کے مکان پر تشریف لائے اس وقت عسیرم اس دنیا کو چھوڑ چکے تھے. میرے آقا نے فرمایا عملا قلیلا و اجرا کثیرا. یہ عسیرم وہ ہے جو عمل تو معمولی سا کر گیا لیکن اجر عظیم لے کر چلا گیا. اور میرے محبوب نے فرمایا یہ جنتی ہے. کیا فرمایا؟ یہ جنتی ہے. تو یہ غزوہ احد کے موقع پر شہید ہو گئے اور اسلام بھی اس وقت قبول کیا. قبیلہ عبد الاشل کا ایک آدمی ایمان سے باقی تھا اور وہ غزوہ احد پر ایمان لے آیا. حضرت ابو ہریرہ صحابہ نے اس واقعے کو یاد رکھا کیونکہ عجیب واقعہ تھا نا, کسی کو گمان میں بھی نہیں تھا, اس لیے صحابہ اس واقعے کو بڑا اچھے انداز کے اندر یاد رکھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں سے فرمایا کرتے تھے کہ بتاؤ وہ کون سا آدمی ہے کہ جس نے ایک بھی نماز نہیں پڑھی وہ جنت میں داخل ہو گیا, جس نے ایک بھی نماز نہیں پڑھی وہ جنت میں داخل ہو گیا. تو جب مجمع خاموش رہتا تو کہتے کہ وہ عمر بن ثابت عسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک بھی نماز نہیں پڑھی جنت کے اندر داخلہ مل گیا. خیر میں عرض یہ کر رہا تھا آپ کو کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ محنت کیسے رنگ لائی کہ پورے مدینہ کے اندر ایمان کی شعاع پھیلا دی. لیکن ایسے تھوڑا ہوتا ہے, کوئی جادو تھا؟
مصعب بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کوئی جادو تھا, کوئی پڑا ہوا پانی تھا کہ پلا دیا مومن ہو گیا, پلا دیا مومن ہو گیا؟ نہیں نہیں, لگتا ہے کہ کچھ قربانیاں دی ہوگی, کچھ قربانیاں مصعب نے دی ہوگی اپنی مالی کی زندگی کے اندر. اس وقت یہ نتیجہ نکلا ہے کہ جس کو ایمان کی دعوت کی ایمان میں آ گیا, جس کو کہا ایمان قبول کر لیا, وہ لوگ وہ مدینہ والے کہ جس نے ابھی اللہ کے رسول کے چہرے کو بھی نہیں دیکھا, بغیر دیکھے صرف مصعب کی دعوت پر ایمان لے آ رہے ہیں. وہ مصعب کون ہے پتہ ہے؟ مکہ کا خوبصورت نوجوان ہے. مورخین فرماتے ہیں کہ ایسا خوبصورت نوجوان مکہ میں نہیں تھا, اور ایسا خوبصورت پوشاک پہننے والا ہم نے مکہ میں نہیں دیکھا, اور ایسی بہترین سے بہترین خوشبو استعمال کرنے والا ہم نے مکہ میں نہیں دیکھا. اور کوئی غریب گھرانے کا بھی نہیں تھا, بڑے مالدار گھرانے کا تھا. ہمارا نوجوان اگر خوبصورت ہو اور پھر مالدار ہو تو کیا کہنا, تو اس کا رنگ وہ الگ چیز ہے, اس کے نخرے الگ چیز ہے. یہ مصعب بڑا مالدار گھرانے کا, اور ماں باپ نے اس کو ناز و نعمت کے اندر رکھا تھا. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں یہ کہے کہ میں نے مکہ کے اندر مصعب سے زیادہ اچھے کپڑے پہننے والا, مصعب سے زیادہ ناز و نعمت میں پلنے والا نہیں دیکھا. خود اللہ کے رسول یہ فرما رہا ہے. لیکن اللہ نے جس کا ظاہر اچھا بنایا تھا باطن بھی اچھا بنا دیا تھا. وہ اللہ کا, اللہ جسے چاہے بنا دیتے ہیں. ظاہر بھی خوبصورت, اندر بھی خوبصورت بنا دیا. ایسا بنایا کہ ایمان لے آئے تھے لیکن اپنے ایمان کو چھپا رہے تھے. وہ زمانہ ایسا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارقم بن ابی ارقم کے مکان کے اندر تھے, اور صحابہ کرام پر مکہ کی زمین تنگ ہو گئی تھی. اس وقت ایسے حالات کے اندر مصعب نے ایمان کو قبول کیا تھا. اب ایمان قبول کر کر چھپ چھپ کر اللہ کے رسول سے ملتے تھے اور نماز ادا کرتے تھے, نماز نہیں چھوڑتے تھے. یہ ہمارا نوجوان تو معمولی غفلت میں نماز چھوڑ دیتا. ایسے ماحول میں بھی اسلام قبول کیا, نماز نہیں چھوڑ. عسیر نے بھی پہلے اللہ کے رسول کو یہی پوچھا, اللہ کے رسول نماز نہیں پڑھی ہو؟ وہ لوگ نماز کو کتنی اہمیت دیتے تھے, اور ہمارے نزدیک تو کوئی نماز کی اہمیت ہی نہیں, خصوصاً ہمارے نوجوانوں میں. تو ایک مرتبہ عثمان بن طلحہ حضرت مصعب بن عمیر کو دیکھ گئے نماز پڑھتے, تو اپنے ماں باپ کو, ان کے ماں باپ کو شکایت کر دی. کیوں؟ عسیر نے اپنے مذہب کو بدل دیا ہے. یہ کہنا تھا کہ جو محبت ماں باپ کی تھی وہ نفرت کے اندر تبدیل ہو گئی, دین بدل دیا, ہمارے باپ داداؤں کے مذہب کو بدل دیا. اچھا, یہاں تک کہ اس مجرم کو, مجرم توحید کو ان کے نزدیک قید کر دیا, نظر قید, کہ باہر نہ جاوے, تاکہ باہر جاوے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے, قید کر دیا. ایک زمانے تک قید رہے, یہاں تک کہ آخرکار وطن کو چھوڑنا پڑا اور حبشہ کی طرف روانہ ہونا پڑا. اب حبشہ کی طرف جب روانہ ہو رہے ہیں, وہ پوشاک, وہ ناز و نعمت ساری کے ساری چھڑ گئی, ساری کے ساری. مورخین نے لکھا ہے جب حبشہ سے واپس آ رہا ہے, وہ حسن و جمال جو مصعب کے چہرے پر تھا وہ چہرہ باقی نہیں رہا تھا. توحید کی شراب نے ایسا مست بنا دیا تھا کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, آپ کے بدن پر دیکھا تو ایک کھال کا, چمڑے کی کھال کا لباس تھا جس سے صرف ستر چھپا ہوا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس حال کے اندر آئے, اس کھال کے اوپر بھی ٹھگڑے لگے ہوئے تھے, پیون لگے ہوئے تھے. صحابہ کرام مارے غیرت کے, مارے عبرت کے اپنے سر کو جھکا لیا. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس نوجوان اب تو دنیا اور اہل دنیا کی حالت کو بدل جانا چاہیے. یہ وہ نوجوان ہے جو مکہ کے اندر ناز و نعمت میں پلا تھا, لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کے بنا پر آج اس کا یہ حال ہے. ایسی حالت آ گئی, جو ناز و نعمت میں پلنے والا, ماں باپ کی محبت اور شفقت کی نظروں میں رہنے والا, خوبصورت کپڑے پہننے والا, جس کے حسن و جمال کا کالی کملی والا تعریف کرتا ہو, جس کے لباس کی تعریف کالی کملی والا کرتا
صرف اللہ کے رسول کی محبت کے اندر یہ حال بنا ہے. لیکن آج کا نوجوان اللہ کے رسول کی محبت کے اندر پائجامہ اونچا لینے کے لیے تیار نہیں. تم سے پیش شرط نہیں اتارے جاتے, لیکن پیش شرط کم سے کم پیٹ کی اظہار تو اونچی لے لو صرف اللہ کے رسول کی محبت پر. اس نے لباس اتار دیا, اس نے خوشبوئیں ترک کر دی, سارا کے سارا اپنے آپ کو کھپا دیا, ایک چمڑے کا لباس وہ بھی پیون لگا ہوا اللہ کے رسول کی خدمت میں آ رہا ہے صرف تیری محبت کے اندر. ماں باپ کو چھوڑ دیا, آج ہمارے نوجوان سے صرف پائجامہ اونچا نہیں ہو رہا ہے. افسوس ہے افسوس. سن ہجری 2 آئی, معرکۃ العرا جنگ شروع ہو گئی, غزوہ بدر آئی, مہاجرین کا جھنڈا جو صحابہ مہاجر تھے ان کا جھنڈا حضرت عمر کے ہاتھ میں آیا, بدر خط بدر پوری ہو گئی, غزوہ احد قائم ہوئی. اسی غزوہ احد کے اندر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علم حضرت عمر کو دیا. لڑ رہا ہے لڑ رہا ہے لڑ رہا ہے, یہاں تک کہ ایک غلطی ہو گئی جس غلطی کے بنا پر صحابہ منتشر ہو گئے اور جو فتح شکست سے تبدیل ہونے لگی. اس وقت بھی یہ مجاہد ایسا تھا کہ جو مشرکین سے لڑ رہا تھا, یہاں تک کہ دشمن کا ایک حملہ آیا, دانا ہاتھ شہید ہو گیا, علم کو بائیں ہاتھ میں لے لیا, دوسرا حملہ آیا بایاں ہاتھ بھی شہید ہو گیا, علم کو بازو سے دبا لیا. دشمن نے اب دیکھ لیا کہ اب تو دونوں ہاتھ کٹ گئے ہیں, تلوار کو ہٹایا, نیزہ لے کر ایسا مارا کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے کے اندر جا لگا اور نیزے کی نوک سینے کے اندر رہ گئی. یہ خادم رسول, یہ محبت رسول کا دعویٰ کرنے والا, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل, آیت کریمہ پڑھتا ہوا اس دنیا سے رخصت ہو گیا. جب غزوہ ختم ہو گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش پر آ گئے. جب لاش پر آئے تو اللہ کے رسول فرمانے لگے, من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ, مومن میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے جو عہد کیا تھا وہ عہد پورا کر لیا. اور لاش کو مخاطب ہو کر اللہ کے رسول فرمانے لگے, اے مصعب کیا بات تھی, مکہ کے اندر تجھ سے زیادہ ناز و نعمت میں پلنے والا کوئی نہیں تھا, اے مصعب کیا حال ہے, کیا تیرے بال الجھے ہوئے ہیں, اے مصعب کپڑے بھی نہیں ہے پوشاک بھی نہیں ہے صرف ایک چادر ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غازیان سے فرمایا, مصعب کو سلام پیش کرو اور خدا پاک کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, جو قیامت تک ان لوگوں کو سلام پیش کرتے رہیں گے ان کا جواب وہ دیتے رہیں گے. یہ مصعب تھے, یہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قربانیاں دی, سب کچھ کھپایا, دنیا میں محنت کی, اللہ نے نتیجے ظاہر کیے, اور جب موت کا وقت آیا تو اللہ کے رسول جو مخاطب ہو کر فرما رہے. وہ تو غربت کا زمانہ تھا صحابہ کا, غزوہ احد, اس لیے کفن بھی تو نصیب نہیں ہوئے بہت سارے شہداء کو. آج بھی جاؤ جو حاجی ہو کر آئے وہاں میدان کے اندر شہید امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار پر کپ کپی تاری ہو جاتی ہے, کپ کپی خود بخود. خیر تو اس وقت ایک چادر ہے, سر ڈھاپ رہے ہیں تو پیر کھل رہے ہیں, پیر ڈھاپ رہے ہیں تو سر کھل رہا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا سر کو ڈھاپ لیا جائے, پیر سے پیروں کو گھاس سے بند کر دیا. اس حال میں دفن ہوئے, اس حال میں ساری دنیا. اور وہ شیعہ کہہ رہا ہے, شیعہ کہہ رہا ہے کہ صحابہ کو دنیا کی محبت زیادہ تھی. نعوذ باللہ نعوذ باللہ, دنیا کی محبت. لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحابہ کا سب سے بڑا کمال یہ ہے اور سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ وہ دریا کے اندر سمندر کے اندر گھوڑے لے کر دوڑ پڑے. ارے ارے صحابہ کی سب سے بڑی کرامت تو یہ ہے کہ کیسر و کسرا کا خزانہ سمندر کی طرح بہنے لگا, لیکن صحابہ نے توجہ بھی نہیں دی, صحابہ توجہ بھی نہیں دی کہ دنیا فانی کی طرف کیا توجہ دینی تھی. یہ صحابہ کی سب سے بڑی کرامت تھی. یاد رکھیے مصعب بن عمیر کیا بوڑھے ہو گئے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ دے دیا, سب کو لوٹا دیا؟ نہیں, یہ جوانی تھی,
میرے محبوب نے جب نبوت کا اعلان کیا اس وقت ساتھ نوجوانوں نے دیا ہے, یاد رکھ لیے نوجوان تم ہو تو سب کچھ ہے, تم امت کی پکا ہو, اگر تم سور گئے تو دنیا سور گئی, تم بگڑ گئے تو دنیا بگڑ گئی. میرے محبوب نے جب نبوت کا اعلان کیا حضرت علی, حضرت جعفر, حضرت زبیر, حضرت طلحہ, حضرت سعد بن ابی وقاص, حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت مصعب بن عمیر کی عمر 20 سال سے بھی کم تھی. کتنے سال سے کم تھی؟ تو مصعب بن عمیر کتنے سال کے ہوئے بھائی؟ 20 سال. اس وقت یہ جوانی کا بڑا نشہ ہوتا ہے اس وقت, لیکن سب کچھ ختم کر دیا. ساجد, حضرت سہیب, حضرت بلال اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کی عمر 20 سال سے 30 سال کے درمیان میں تھی. حضرت عمر, حضرت عثمان اور اسی طریقے سے عبید اللہ ابن جرہ اور اسی طریقے سے زید بن حارثہ کی عمر 30 سے 35 سال کے درمیان میں تھی. تو نوجوان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لگے. آج اسلام کو نوجوانی کی ضرورت ہے. کس کی ضرورت ہے بھائی؟ نوجوانوں کی ضرورت ہے. نوجوان سور جائے, نوجوان اپنے نقشے کو بدل دے, نوجوان اپنے چہرے کو بدل دے, نوجوان اپنے لباس کو بدل دے. ہم اللہ کے رسول کی محبت میں اپنا چہرہ بنا لیں, اللہ کے رسول کے عشق میں اپنا لباس بنا لیں. جس محنت کو لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے, اس محنت کو زندہ کریں. آج کوئی نہیں کہہ رہا ہے کافروں کو ایمان کی دعوت دو. ارے آج مسلمان بھٹکے جا رہا ہے, مرتد ہو رہا ہے, کوئی عیسائی کی گود میں جا رہا ہے, کوئی قادیانی کے پتلے میں گھسا رہا ہے. آج اس وقت یہ ڈوبتی ہوئی نیا کو سنبھالنے کی ذمہ داری ہماری ہے. کریں گے کوشش. آگے کیا ہوا؟ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے مدینہ کے اندر ایمان کی دعوت کو پھیلایا. پھر کیا نقشہ ہوا؟ انشاءاللہ اندہ جمعہ کو. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.